يا غريب كربلاء، يا غريب كربلاء، يا غريب كربلاء، يا غريب كربلاء، يا غريب كربلاء. هيك بارا مجھے گود میں لے لو بابا، ایک بار اور مجھے گود میں لے لو بابا، مجھے گود میں لے لو بابا، وہ حسینؑ کا ہوا شور حرم میں برپا، جو چلے گھر سے شہ کر وہ بلا، کہہ کے یہ دوڑ سکینہ کے ٹھہر جا بارا، مجھے گود میں لے لو بابا، شہن بچی کا جو یہ حال پریشان دے روکے فرمایا کہ کیا حال میری ماں ہے، لقا جوڑ کر سے ہاتھوں سکینہ گود میں لے لو بابا، بابا سینے سے سکینہ کو لگاتے جاؤ، اب کہاں ہو ملاقات بتاتے جاؤ، تم کو اکبر کی قسم سوچتی ہوں کہ تماچے کوئی مارے نہ میرے گوشوارے
سے اتارے نہ میرے وہم آتے پیاسی ہونا پانی کی ضرورت ہے مجھے کوئی حاجت نہیں بس اتنی سی حسرت ہے مجھے دیکھ لو پیسے میں جی بیک تمہارا